बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, आज एक बार फिर पेशावर के अमन पर वार किया गया। किस्सा खानी बाज़ार की मस्जिद में खुदकुश धमाका हुआ है। इब्तदाई मालूमात में बताया गया है कि धमाके में 56 अफराद शहीद हुए हैं जबकि 194 अफराद ज़ख्मी हैं। तो इन 3 दिनों में दहशत गर्दी के 2 बड़े वाक़यात हुए, एक कोयटा में जिसके बाद आज जो है पेशावर पर जो है हमला किया गया है। आपको बताएं कि इब्तदाई तौर पर बहुत सी मालूमात आ रही हैं। बताया गया है कि अब तक 2 हमलावरों ने मस्जिद में दाखिल होने से पहले फायरिंग की थी और फायरिंग से 2 पुलिस एहलकार शहीद भी हुए हैं। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे पेशावर से हमारे नुमाइंदा इमरान बुखारी से। इमरान, इब्तदाई तौर पर क्या मालूमात मिल सकी हैं? एक तरफ क्रिकेट टीम ऑस्ट्रेलवी पाकिस्तान में टेस्ट मैच खेल रही है, दूसरी तरफ ये कौन लोग हैं जो पाकिस्तान के अमन को निशाना बना रहे हैं? जी बिल्कुल, धमाका हुआ है, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था। आपकी बात कि कौन लोग हैं, ये आलमी दहशतगर्द तंजीम की जानिब से सिक्योरिटी इदारों की एक राय है कि ये आलमी दहशतगर्द तंजीम इसमें मुलविस हो सकती है। बिल्कुल एक कमांडो टाइप का एक्शन किया गया है। एक हमलावर सीसीटीवी फुटेज में वाज़ेह तौर पे देखा जा सकता है कि वो कोहाटी की सिमत से कुचर सालदार में दाखिल होता है। पहले गेट पे मौजूद 2 एहलकारों को, पुलिस एहलकारों को निशाना बनाता है, जिनमें से एक मौके पर ही गिर जाता है जबकि दूसरा जान बचाने के लिए साइड पे हो जाता है। इस दौरान जब वो अंदर दाखिल होता है तो बाहर मौजूद अफराद में से एक शख्स पुलिस एहलकार की क्लाशनकोफ उठा लेता है। सीसीटीवी फुटेज में वाज़ेह नजर आ रहा है। ताहम ये बताया गया कि जिसने क्लाशनकोफ उठाई है वो शख्स यहाँ पे मौजूद एक रजाकार था। जो खुदकुश हमलावर जब कुचर सालदार में दाखिल हो तो रास्ते में वो फिर 1-2 अफराद को जो वहाँ मस्जिद के पास मौजूद थे उनको भी गोलियों का निशाना बनाते हैं। फिर मस्जिद में घुस के वो मंबर के पास पहुंच के दोबारा फायरिंग करता है और इस फायरिंग के बाद एक ज़ोरदार धमाका होता है जिसकी वजह से 3 मंजिला मस्जिद थी जहां पर 500 से 600 नमाजियों की तादाद बताई जाती है। और उनमें जब धमाका होता है तो मस्जिद की जो खिड़कियाँ हैं वो उखड़ जाती हैं, मस्जिद में मलबे तले भी लोग दब जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा इंजरीज होती है। जो एग्जैक्ट फिगर हमारे पास आ रहा था LRH लीडिंग हॉस्पिटल से, वो तकरीबन 194 अफराद ज़ख्मी, 56 जाबहक की इतला हमें मिल रही है कि वहाँ पर 56 अफराद जाबहक हुए हैं। पुलिस ने चाहे वक़ुआ से CCTV फुटेज हासिल कर ली हैं, खोल मिले हैं, 4 से 5 किलोग्राम बारूद बताया जा रहा है कि वो वहाँ से इस हमले में इस्तेमाल हुआ है। पर मालूमात इकट्ठी करिए। इमरान, ये बताइएगा कि ये भी खबरें आ रही थीं कि 2 हमलावर थे, एक हमलावर अंदर गया तो दूसरा हमलावर क्या इस वाक़े के बाद से फरार हो गया या उसका साथ दूसरे हमलावर ने भी दिया, वहां पर फायरिंग वगैरह उसकी जानिब से भी की गई? क्या इत्तला है? जी बिल्कुल, इब्तिदाई तौर पर 2 हमलावरों की बात हो रही थी क्योंकि एक शख्स जो बाहर मौजूद था, जब पुलिस एहलकार पे खुदकुश हमलावर ने फायरिंग की वो गिर गया तो एक शख्स ने आके उससे क्लाशनकोफ उठाई, वो साइड पे खड़े, लेकिन उसके बारे में बाद में मालूमात हासिल की गई तो वो यहीं का एक रिहायशी निकला जो रजाकार बताया जा रहा है। अब पुलिस हुकाम का भी यही कहना है कि हमलावर की तादाद एक ही थी जिससे फायरिंग भी की, जिसके बाद वो मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ और उससे ख़ुद को धमाके से भी उड़ाया। तो एक ही हमलावर को कन्फर्मेशन हो रही है, दूसरे के बारे में कन्फर्म नहीं किया जा रहा कि ये हमलावर था। इसके बारे में ये बताया जा रहा है जो क्लाशनकोफ से उठाई यहीं का एक रजाकार था। इस हवाले से इमरान, आप तो खुद दहशत गर्दी को तवील अरसा कवर करते रहे हैं, इस मिलिटेंसी से बहुत अच्छी तरह आगाह हैं। ये बताइए कि आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या कहती है कि क्या ये कोई स्लीपर सेल हैं या एक बार फिर अफ़गानिस्तान के अंदर से कोई कार्रवाइयाँ की जा रही हैं? जी अगर हम इसको देखें तो यहाँ पर अभी जो कार्रवाई मौजूदा सिलसिले की जो कार्रवाई हुई है इसके बारे में जो इतलात थी, इससे कबल पेशावर में गुज़िश्ता 1-2 माह से टारगेट किलिंग, पुलिस थानों पे हमलों के वाक़यात हो रहे थे, दस्ती बम फेंके जा रहे थे। इससे कबल हम जब 2007, 8, 9, 10 से लेकर 13 का सूरत-ए-हाल का जायज़ा लें इसी तरीके से काम हो रहे थे, लेकिन अभी एक स्ट्रेटजी तब्दील हुई है। मौजूदा वक्त में बताया जा रहा है कि एक सेल है जिसके 11 अफराद दाखिल हुए थे पाकिस्तान में, जिनमें से 7 मारे जा चुके हैं जबकि 4 अभी भी मौजूद है जिनकी तलाश का अमल जारी है जो इन वाक़यात में मुलविस हो सकते हैं। इस हवाले से कन्फर्मेशन ताहाल नहीं हुई, ताहम ये बताया गया है कि हो सकते इसी हमले में ये ग्रुप मुलविस हो। लिंक्स अफ़गानिस्तानी जाके मिलते हैं या कहीं और या मकामी तौर पे कुछ चीज़ें हैं?
जी कुछ मकामी तौर पे हैं, कुछ सरहद पार से ताल्लुक़ रखती हैं। इस हवाले से हम कंफर्म नहीं बता सकेंगे क्योंकि इनके लिंकेज जो है पूरी जिस सेल की जानिब बताया जा रहा इशारा हो रहा है वो आलमी सतह पे मौजूद है, आलमी सतह से उसकी कार्रवाइयाँ जारी हैं। तो अभी तक किसी ने ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की इस इंसिडेंट की, तो हम इस हवाले से वाज़ेह तौर पर नहीं कह सकेंगे कि इसमें कौन मुलविस था। अच्छा। लेकिन जो जितने भी दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, अमन दुश्मन है, वो लाजमी उनके बैरूनी मुल्क रवाबित होते हैं और बैरून मुल्क से वो हदायत लेने के बाद यहाँ पर अमन को ख़राब करने की कोशिश करते हैं। अच्छा इमरान, एक ये भी चल रहा था कि हमारे मज़ाकरात हो रहे थे अफ़गानिस्तान में कलअदम टीटीपी के लोगों के साथ, फिर वो मज़ाकरात रुक गए, फिर दोबारा ख़बर आई कि चल रहे हैं, फिर कुछ रुके और अब फिर एक बात वाज़े तौर पे कह दिया गया कि जनाब नहीं चल रहे। ये बताइए क्या इन कार्रवाइयों का जिनका आपने जिक्र किया है उन मज़ाकरात से भी ताल्लुक़ जोड़ा जा सकता है, उनके टूटने चलने आगे बढ़ने से? जी बिल्कुल, जब मुज़ाकरात का अमल शुरू हुआ था और जब उस पर फायरबंदी का भी ऐलान किया गया था, फायरबंदी के बाद काफ़ी हद तक हालात काबू में थे। जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जमशुदा अजला हैं, वहाँ पर भी काफ़ी हद तक हालात काबू में थे। जब मुज़ाकरात रोकने का ऐलान किया गया तो वहाँ पर भी कार्रवाइयों का आगाज़ हुआ। साथ साथ यहीं पेशावर में भी इक्का दुक्का वाक़यात हुए। तो इनके लिंकेजेस को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं जैसे पहले बताया कि अभी तक इसने ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की। ज़िम्मेदारी कबूल करने के बाद ही हम वाज़ेह तौर पर कह सकते थे कि इस वाक़ये में सरहद पार से मुलविस थे, मुज़ाकरात के इससे ताल्लुक़ था या नहीं था। जब तक ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की जाती तो इस हवाले से कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। ये आपको अनयूजुअल बात नहीं लगती कि पहले जब माजी में जिस अरसे की आप बात कर रहे हैं उस वक्त ठग से मोबाइल फ़ोनों पे एक मैसेज भी आ जाता था या किसी और तरीके से एक ज़िम्मेदारी कबूल कर ली जाती थी, इस बार ऐसा नहीं हो रहा? जी इस बार जो ख्याल किया जा रहा है और जिस तरह हमारे इदारे इससे कबल जब जिम्मेदारियाँ कबूल की जा रही थी उस वक्त हमारे इदारों के पास इतने आलात भी नहीं थे, टेक्नोलॉजी भी नहीं थी। जो दहशतगर्दी का पीरियड हमने गुजारा है गुज़िश्ता एक दहाई से हम जिस कर्ब से गुजर रहे हैं तो उसमें अभी हमने सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस सब इक्विप्ड भी हो चुके हैं। तो कई लोग इन तंजीमों के मारे जा चुके हैं, कई गिरफ्तार हो चुके हैं। तभी वो भी अपनी देखभाल की इस किस्म का मैसेज करते हैं ताकि उनको भी सुराग ना लग सके। तो गालिबन यही वजह है कि फिल फोर जिम्मेदारी भी क्लेम नहीं की जा रही और फिल फोर इनकी तरफ से कोई रिस्पांस भी नहीं आ रहा। कोई रिस्पांस भी नहीं आ रहा आप कह रहे हैं और कोई जिम्मेदारी भी इस वाक़े की कबूल नहीं कर रहा। बहुत शुक्रिया। पेशावर से हमारे नुमाइंदा इमरान बुखारी हमें अपडेट कर रहे थे। हबीब साहब, जो सवाल आपने इमरान से भी पूछा, एक तरफ आपने मुज़ाकरात की भी बात की और फिर डेडलॉक आ गया उसमें, फिर हुकूमत ने भी बता दिया कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे हमारे किसी से। ये भी खबरें आ रही थीं कि कलअदम टीटीपी जो है वो अफ़गानिस्तान के जो तालिबान हैं उनके कहने में भी नहीं है। ये सारे सिचुएशन को और वाक़े को आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, एक अहम बात यह है कि हमें इसके साथ इसका जो वक्त है वो भी देखना होगा। हमने माजी में भी देखा है कि जब भी हमारे वज़राए आज़म किसी इम्पॉर्टेंट मिशन पे होते हैं या कोई चीज़ करके आते हैं या फिर पाकिस्तान में कोई अच्छा वाक़या हो रहा होता है तो उसी वक्त इस तरह के सानेहात रूनुमा होते हैं। जैसे कि टीम मौजूद है, जैसे कि अब देखिए आप, इसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम मौजूद है। ये मार्च का महीना है और 23 मार्च को पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ एक बहुत बड़ी तकरीब होनी है बल्कि उसमें इंटरनेशनली OIC के वज़राए ख़ारजा भी शरीक हो रहे होंगे। और तीसरी बात यह है कि ख़ुद हमारे वज़ीर आज़म ने रूस का दौरा किया है। तो अब अगर आप इन सारी चीज़ों को मिलाएं तो आपको लगता यह है, बल्कि बड़ी हद तक आप वसूख से कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो अमन व अमान है वो या इसके दुश्मनों को पसंद नहीं। इस बार कौन है ये लोग हबीब साहब? अब देखिए, हमारे दुश्मन कई ऐसे हैं जो हमारी बज़ाहिर दोस्ती का दम भरते हैं लेकिन वो दुश्मन हैं, और कुछ दुश्मन हैं जो बिल्कुल खुले हैं और सामने हैं। हमारा प्रॉब्लम दरअसल उन दुश्मनों से है कि जो बज़ाहिर हमारी दोस्ती का दम भरते हैं लेकिन जब वह मौका ब मौका वो हमारी बगल में छुरी भी घोंपने से गुरेज नहीं करते। तो लिहाजा एक तो यह है कि यहाँ पर काम बढ़ जाता है इंटेलिजेंस का। यानी ये ऐसा काम नहीं है कि जहाँ पे बराह रास्त फौज ने या पुलिस ने जाके सफ़ ब सफ़ लड़ाई करनी है। यहाँ पे दरअसल प्रिवेंशन इस बात की है कि आप उन लोगों को उनके कछारों में पकड़ लें, और पाकिस्तान ने इस सिलसिले में काफ़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं। जहाँ तक मेरी मालूमात है, ये मैं आपको पूरे वसूख से अर्ज़ कर सकता हूँ कि अफ़गानिस्तान के अंदर TTP को
جی ٹی ٹی پی پاکستان کی انٹیلیجنس سے اتنی خوفزدہ ہے کہ وہ اب لوگ گروپ بھی نہیں بنا پا رہے، یعنی اس طرح بھی نہیں ہو پا رہا کہ وہ 8-10 لوگ اکٹھے ایک جگہ بیٹھ کے کوئی پلاننگ بھی کر سکیں، کیونکہ وہاں پر ہمارا جو نیٹ ورک ہے وہ مناسب انداز میں اور بر وقت خبریں دے رہا ہے، کمیونیکیشن کس تو طرح وہ تو ظاہر ہے، وہ تو ایک الگ بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب ظاہر ہے انٹیلیجنس یہ بالکل بھوسے میں سے سوئی تلاش کرنے کے مترادف ہے نا، تو اس میں کوئی نہ کوئی چیز کہیں نہ کہیں رہ جائے گی۔ تو ہم جب ایک جنگ لڑ رہے ہیں دہشت گردی کو مکمل طور پر جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی اور ختم کرنے کی، تو اس میں کچھ نہ کچھ زخم ہمیں بھی لگ جاتا ہے، ماضی میں بھی لگے، اب ان کی تعداد کم ہے معاف کیجیے گا، اور جیسے یہ ہوا یہ واقعہ، اس واقعے پہ ہم بہت جلدی جمپ کرتے ہیں کہ جناب یہاں پہ اتنی سیکیورٹی لگا دیتے ایسا ہو جاتا، اتنی سیکیورٹی لگا دیتے ویسا ہو جاتا۔ آپ دیکھیے کہ سیکیورٹی بھی مناسب ہے، پولیس والوں نے اپنی جان دی ہے، پولیس والے کوئی سیکیورٹی الرٹ بھی نہیں دیکھیے سیکیورٹی الرٹ بھی نہیں تھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی تیز نگاہی سے بچ کے کوئی نہ کوئی پاکستان کے اندر بھی کچھ سلیپر سیلز ایسے ہیں جو نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں، تو لہٰذا انہیں تو تلاش کر کے بالکل اسی طرح ٹھکانے لگانا پڑے گا، اور ہماری سیکیورٹی فورسز کو بالخصوص پولیس کو داد دینی چاہیے کہ یہ اپنا کام کر رہے ہیں، اور پھر ہمارے شہداء یہ قربانیاں جو ہیں آج ہم نے جو 54 لوگوں کی دی ہے، یہ قربانی ہمارے اوپر بڑی بھاری ہے، ہمارے دل زخمی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہماری کمٹمنٹ بھی ہے کہ ہم انشاءاللہ العزیز ان لوگوں کو چھوڑیں گے نہیں جو یہ کام کر رہے ہیں۔ نمازی میں چھوڑا، اور دیکھیے بات یہ ہے کہ ان کے لیے نمازی غیر نمازی پرابلم نہیں، ان کے لیے سب سے بڑا پرابلم نمازی میں چھوڑا، ہاں نمازی میں ہم نے چھوڑا، ہم ماضی میں بھی انشاءاللہ نہیں ان سے ڈرے اور جھکے، اور ہم آئندہ بھی نہیں ڈریں اور جھکیں گے۔ یہ زخم گہرے ہیں لیکن انشاءاللہ مندمل ہو جائیں گے، ہمیں ان زخموں سے گھبرانا نہیں ہے، ہمیں اپنا کام جاری رکھنا ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ جب سے مذاکرات ہم نے ختم کیا ہے سلسلہ، ہم زیادہ سٹرونگ پوزیشن میں آگئے ہیں، حبیب اور صاحب ہمیں اسی وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جناب السلام علیکم۔ شیخ صاحب آپ نے بہت پہلے خبردار کیا تھا کہ اس طرح کے واقعات ہو سکتے ہیں، کیا ان واقعات کے سارے ڈانڈے دھاگے پاکستان سے باہر ہی ہیں یا اندر بھی کچھ سلیپر سیل ہیں؟ دیکھیں باہر والے اندر کے سلیپر سیلوں کو بھی خرید لیتے ہیں نا، جو کریمنل، اور آج کل تو پیسوں کے لڑنے والے بھی لوگ پیسوں پہ مل جاتے ہیں۔ ساری دنیا میں ایسی قوتیں لڑ رہی ہوتی ہیں جو ڈالروں کے بدلے میں لڑتی ہیں۔ شیخ صاحب کیا کوئی انٹیلیجنس کے چارٹر اس طرح کی تھی اس ایونٹ سے پہلے کہ آسٹریلیا کی ٹیم کے یہاں پہ ہوتے ہوئے یا پاکستان کے وزیر اعظم کے روس کے دورے کے بعد اس طرح کا کوئی ایونٹ آ سکتا ہے؟ کوئی آپ تک انفارمیشن اس طرح کی تھی کہ ہمیں ریڈ الرٹ رہنا چاہیے؟ کوئی انٹیلیجنس تھی؟ کوئی ریڈ الرٹ جاری نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے پنجگور میں، نوشکی میں، تربت میں واقعات ہوئے، لیکن پشاور شہر کے اندر یہ مذہب کی بنیادوں پر مسلمانوں کی جانوں سے کھیلیں، اس کی کوئی ایسی اطلاع نہیں تھی، اور ہمارے پاس تو کوئی ریڈ الرٹ نہیں تھا۔ ہم ہفتے میں سارے دیکھتے ہیں کہ الرٹس کہاں کہاں ہیں اور کیا۔ شیخ صاحب اس میں جیسے کہ ابھی آپ نے نشاندہی بھی کی کہ اس میں مسلکی بنیاد پہ پاکستان کے اندر فرقہ واریت کی بنیاد پہ کچھ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، پاکستان کے باہر کے دشمن ممالک بھی اس کے اندر شامل ہیں، کیا علماء کرام کی دیگر لوگوں کو اس میں اکٹھا کہیں پہ کیا جا رہا ہے کہ مسلکی بنیاد پہ یہ کہیں لڑائی پھیلے نہیں، جو بھی ہمارے دشمن ہیں ہم ان کے ساتھ ڈیل کریں گے لیکن اس کو مسلکی مسئلہ نہ بنایا جائے؟ کوشش کرنی چاہیے، ہم سب مسلمان ہیں، ہمیں سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے، پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہے اور اس پر کام کرنا چاہیے۔ جی شیخ صاحب لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ ہماری انٹیلیجنس، جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ ہماری انٹیلیجنس ہمارے پاس تو نہیں تھی، ڈیفینیٹلی ہماری ایجنسیوں سے کئی نظروں سے یہ اوجھل ہیں اس طرح کے لوگ، کیا آپ کو لگتا ہے پاکستان کے اندر ہی کوئی سیل ہیں ایسے جو ایکٹیو ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں جی پاکستان کے گرد و نواح میں تو آپ دیکھیں بہت سارے فورسز ہیں، بہت ساری نام نہیں لینا چاہیے، لاتعداد فورسز ہیں۔ پاکستان کا محل وقوع ایسا ہے کہ اس کے گرد و نواح میں بہت سارے گروپس ہیں، بہت سارے ایسے ملیٹنٹ ہیں، تو اس کا ذکر کرنا مناسب بھی نہیں ہے آج کے حالات میں، تو لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس اس کا الرٹ نہیں تھا، یہ میں نے آپ کو کہہ دیا۔ حبیب صاحب آپ کی اجازت سے، شیخ صاحب کلعدم ٹی ٹی پی سے ہمارے مذاکرات جو ہو رہے تھے، آپ نے بتایا تھا کہ اس میں ڈیڈ لاک ہے، اب نہیں ہو رہے، اب کوئی اس میں کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟
کہیں نہ کہیں پر بات چیت تو چلتی رہتی ہے، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ بہت شکریہ۔ وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ابھی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہیں نہ کہیں بات چیت تو چلتی رہتی ہے، آیا کہ اس طرف بھی حکومت جو ہے اپنے طور پہ چیزوں کو، اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ دیکھیے یہ تو بات چلتی رہے گی، لیکن میرا نہیں خیال کہ ایز پالیسی چل رہی ہے۔ ایز پالیسی آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں چل رہی؟ ساتھ صاحب حبیب صاحب نے بھی سلیپر سیلز کا ذکر کیا، یہ جو اندرونی ہاتھ ملوث ہو جاتے ہیں ہمارے کھلے دشمنوں کے ساتھ، یا پھر وہ دشمن جو بظاہر ہمارے دوست ہیں ان کے ساتھ، وہ کتنا نقصان دے رہے ہیں؟ اب اس صورتحال میں حکومت کیا کر سکتی ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے جو آپ نے حبیب صاحب سے سوال پوچھا کہ ٹی ٹی پی، آپ نے سے تھوڑے عرصہ پہلے پوچھا کہ ٹی ٹی پی تو پوری طرح طالبان، افغانستان طالبان کے کنٹرول میں بھی نہیں ہے، تو میں بتاتا چلوں کہ ٹی ٹی پی کبھی بھی طالبان افغانستان کے ساتھ منسلک نہیں تھی۔ مطلب وہ دشمن، پاکستان کے دشمن ممالک نے، خاص طور پہ بھارت نے ایک ایسی تنظیم بنائی جس کا نام ایسا رکھا تحریک طالبان پاکستان کے، لگے کہ وہ افغانستان کے طالبان ہی کے اندر سے ایک افغان بیسڈ تحریک ہے، حالانکہ ایسے تو کبھی بھی سچ نہیں تھا۔ تحریک طالبان پاکستان جس کو ٹی ٹی پی کہتے ہیں، وہ پہلے دن سے بھارت کے کنٹرول کے اندر، بھارت کی تشکیل شدہ ان کی فنڈنگ کے تھرو اور دیگر اس کے ساتھ ممالک کے فنڈنگ کے تھرو یہ تحریک بنی۔ طالبان سے کوئی تعلق نہیں۔ اس پر آ کے مزید بھی بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، تحریک عدم اعتماد پر بات کریں گے، جسے کامیاب بنانے کے لیے اپوزیشن اور ناکام بنانے کے لیے حکومت اپنی کوششیں کر رہی ہے، جس کے لیے حکومت جو ہے اپنے اتحادیوں سے ملاقاتیں بھی کر رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان چودھری برادران سے ملے ہیں اور اتحادیوں نے ایک بار پھر وزیر اعظم عمران خان کو نہ گھبرانے کا کہہ دیا ہے، لیکن ادھر اپوزیشن نے بھی کچھ ٹائم دے دیا ہے، کہتے ہیں کہ 1 سے 2 دن میں تحریک عدم اعتماد آ جائے گی۔ بلاول بھٹو زرداری بھی کہہ رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب آپ کے پاس 5 دن ہیں، آپ فیصلہ کر لیں آپ نے کیا کرنا ہے۔ کل مولانا فضل الرحمان نے آصف علی زرداری سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کی اور کہا کہ خزاں جائے گی، بہار آئے یا نہ آئے۔ عدم اعتماد عمران خان کے خلاف لایا جائے گا۔ عدم اعتماد کے لیے ڈرافٹ تیار ہو چکا ہے، 1-2 روز میں اس کو پیش کرنے کا مرحلہ آ جائے گا، اور اکثریت اس وقت ہمارے ساتھ ہے۔ ہم حتمی طور پر آخری اقدام تک پہنچ چکے ہیں۔ وزیر اعظم سے ملاقات کے حوالے سے پرویز الہی نے میڈیا سے گفتگو کی، صحافی کے سوال پر انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ انڈیا کے اندر سامان چلا گیا ہے، لیکن جو پہلا ہوتا ہے نا پکائی کا ابالا، تو جب دھواں اٹھے گا نا، ایک ابالا آتا ہے، اس کے بعد جوائد صاحب کچھ نکلنا بھی ہے عدم اعتماد میں سے کہ نہیں نکلنا؟ ایڈی بڑی ہانڈی چڑی یہ نکلے گا تم سے، یہ نکل آئے گا۔ اور تحریک عدم اعتماد کی بات ہوئی جب عمران خان آئے آپ کی طرف پرسوں؟ حبیب صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ تحریک عدم اعتماد کی ہنڈیاں میں سے کچھ نکلے گا اب؟ دیکھیے اسی پروگرام میں میں نے آپ کو تقریباً 3 مہینے پہلے عرض کیا تھا کہ عمران خان کا مشکل وقت شروع ہو چکا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس وقت خبردار بھی کیا تھا کہ کوئی ہے جو نیوٹرل کھیل رہا ہے۔ تو پاکستان کے اندر چونکہ یک مسٹر نیوٹرل بہت زیادہ ہو گئے نا، میں بھی نیوٹرل، آپ بھی نیوٹرل، آپ بھی نیوٹرل، تو بھائی جب ہم سارے نیوٹرل ہو جائیں گے تو پروگرام کون کرے گا؟ پروگرام بھی تو کرنا ہے نا۔ تو لہٰذا وہ جو نیوٹرلٹی کا کھیل ہے نا وہ زیادہ آگے جا رہا ہے، اور نیوٹرلٹی والوں کو وہ سمجھ رہے ہیں، جو اپوزیشن والے ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نیوٹرل اگر ہو گئے ہیں تو اگر کوئی آپ کے ساتھ نہیں ہے اس کا مطلب ہے وہ پھر میرے ساتھ ہے۔ لیکن مولانا کہہ رہے ہیں ہم کسی کی مدد نہیں دیں گے۔ اچھا کہنے میں کیا حرج ہے؟ کہتے تو ہمیشہ، دیکھیے اور مولانا نے آج تک ساری باتیں سچ کی، ماضی میں کیا مولانا صاحب نے آج تک ساری باتیں سچ کی ہیں؟ ماضی میں جب بھی ایسا موقع آتا ہے تو یک راتوں رات ضمیر جاگتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے ضمیر کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے استعفے جو ہیں وہ کچھ پارٹی، کسی دوسری پارٹی، مخالف پارٹی کے ہاتھ میں دے دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ میں تو ہمیشہ سے، جب سے میں پیدا ہوا ہوں اس وقت سے، دراصل میں بچپن سے ہی سوچتا تھا کہ بڑا ہو کس پارٹی میں آؤں گا پھر اس کی مخالفت کروں گا۔ تو دراصل یہ ایک لطیفہ ہے ہمارے سامنے ہو رہا، جو صرف نیوٹرلٹی کے پیغام، غلط پیغام پہنچانے اور نیوٹرلٹی کے پیغام کو غلط پڑھنے کے نتیجے میں یہ ہو رہا ہے۔ اب ہوگا کیا؟ دیکھیے اب جب آپ اس طرح چیزوں کو کھلا چھوڑ دیں، آپ نے کبھی ہمارے دیہاتی گھروں میں چھکے ہوتے تھے جن میں برتن رکھے جاتے تھے، جی،
ٹھیک ہے، وہ چھکا جب خراب ہوتا تھا نا تو عام طور پہ اس کی ایک وہ جو پتری سی ہوتی تھی وہ ٹوٹ جاتی تھی، اس کے بعد وہاں سے برتن گرتے تھے، وہ ساری آرگنائزیشن جو آپ رکھتے تھے وہ سب کی سب گر جاتی تھی۔ مسئلہ یہ ہے کہ نیوٹرلٹی کا زنگ جو ہے وہ اس چھکے کو کھائے جا رہا ہے۔ اب آپ تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھیں، ٹھیک ہے، تو میں بس اس سے زیادہ کیا عرض کروں کہ میں بس اتنا ضرور کہوں گا کہ نا اہلی کا نام نیوٹرلٹی نہیں ہوتا۔ صحیح۔ صاحب آپ کی جانب آؤں گی، اپوزیشن کہہ رہی ہے ہم حتمی اور آخری اقدام تک پہنچ چکے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ کاف لیگ کے بغیر بھی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی۔ اپوزیشن واقعی میں جتنی کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہے اتنا ہوم ورک بھی پورا کر رکھا ہے؟ دیکھیں اپوزیشن تو پچھلے 3.5 سال میں مجھے کم از کم یاد پڑتا ہے 5 یا 6 دفعہ تو حتمی مراحل کے اندر داخل ہو چکی۔ جب مولانا صاحب 2019 میں آئے تھے تو وہ بھی حتمی مرحلہ تھا، جب آر یا پار ہونا تھا تو وہ بھی حتمی جلسہ ہونا تھا، جب جی بی کا الیکشن ہوا تھا تو وہ بھی حتمی فیصلہ ہونا تھا، اس کے بعد تو کوئی چیز درمیان میں رکنی نہیں تھی۔ یہ جو دریا جھوم کے اٹھے ہیں تنکوں سے نٹالے جائیں گے والی کہانی ہونی تھی۔ پھر جب کے پی کے اندر بلدیاتی نظام ہو گیا تو پوری بات ہی حتمی ہو گئی۔ اور بھئی اپوزیشن کے کہنے سے تھوڑی حتمی ہو رہا ہے کچھ۔ مولانا فضل الرحمان صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون کے چند لیڈران کے اوپر ہوتا تو 2018 کے دسمبر میں حکومت چلی گئی تھی نا، چلے بہت لمبا بھی لے جاتے تو 2019 تک چلی گئی تھی، چلے اس سے بھی بہت زیادہ لمبا لے جاتے تو 2020 میں نواز شریف صاحب کی تقاریر تک تو حکومت چلی جانی چاہیے تھی۔ اپوزیشن کے کہنے سے یہ کہانی نہیں چل رہی۔ اتحادیوں کے ملنے سے ہونا تھا نا، وہ تو کچھ اس طرح کے پیغام دے رہے ہیں، وقت آنے دیں۔ اس وقت تک ہم نے ایسا کوئی منظر نہیں دیکھا پاکستان کی سیاست کے اندر۔ حبیب صاحب نے درست فرمایا کہ راتوں رات کیا 10 منٹ کے اندر بھی ضمیر جاگ جاتے ہیں اور 5 منٹ کے اندر ضمیر سو بھی جاتے ہیں، لیکن ہم نے اس وقت تک کوئی ایسا مرحلہ نہیں دیکھا کہ ایک تصویر میں جو متعلقہ پارٹیز اکٹھی کھڑی ہوں ان کے نمبر 172 پورے کرتے ہوں۔ ایسے نہیں ہوا کہ مولانا صاحب پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم یا کاف لیگ ایک ایسے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوں حکومت کے خلاف جس کے نمبر 172 پورے ہوتے ہوں۔ اس وقت میرا نہیں خیال کہ اپوزیشن کو پتا ہے کہ ان کے پاس نمبر پورے ہیں، یہ شاید خاقان عباسی صاحب ایسے ہی کہہ رہے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ کو بھی پتا ہے کہ ان کے پاس نمبر پورے ہیں نہیں پورے۔ کنفیوژن کہہ رہے ہیں کہ برقرار ہے۔ وہ جو بھی حبیب صاحب نے بات کی نا نیوٹرالٹی والی، لوگوں کا یہ خیال ہے، میں ایک جملہ بس لاسٹ، لوگوں کا یہ خیال ہے جو سیاست کو میرے سے بہتر سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ یو آر آئیدر ود اس اور اگینسٹ اس۔ وقت ہمارے پاس کم ہے، بریک آ رہی ہے، بریک سے واپس آئیں گے، بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد۔